صلى الله عليك يا رسول الله وسلم لي يا حبيب الله پاک پڑھی دوبارہ صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ رتبہ جو میرے سر کو رتبہ جو میرے سر رتبہ جو میرے سر کو تیرے در سے ملا ہے حالانکہ مجھے سر بھی تیرے در سے ملا ہے حالانکہ مجھے سر بھی در سے ملا ہے یہ شاہوں سے ملا ہے شاہوں سے ملا ہے توکل سے ملا ہے اللہ کا عرفان تیرے گھر سے اللہ کا عرفان تیرے گھر سے ملا ہے اور جس کو بھی ملا ہے جس کو بھی ملا تو مقدر سے ملا ہے اب کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے ہم کو تم کرتے بھی تیرے در سے ملا ہے ہم کو تم کرتے بھی تیرے در سے ملا ہے کتنا سونا ماہی ہے کتنا سونا نل سجے دکھ وڈلا نل عرش دا راہی نل سجے دکھ وڈلا نل سجے دکھ وڈلا نل سجے دکھ وڈلا نل عرش دا صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ روح خیر البشر
سامتی بودے روح ہے بشر آخری بات کا کتنا مزا آئے گا سامنے بودے روح ہے بشر
ساحر ترجمة